صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی جانب سے آپ کے لیے پیش خدمت ہے 29 صفحات پر مشتمل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایا ناز تالیف بنام فیضان اذان. آپ اس رسالے میں پڑھ سکیں گے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار اذان دی، گزشتہ گناہ معاف، گھبراہٹ کا علاج، غم دور کرنے کا نسخہ، اذان کے جواب کی فضیلت، مسجد میں اذان دینا خلاف سنت ہے، اور اس کے علاوہ علم دین کے بے شمار رنگ برنگے مہکتے مہکتے مدنی پھول. آپ اس رسالے کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatislami.net سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس رسالے کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے حاصل کیجئے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.